الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم بزرگو، دوستو، اسلامی ماں اور بہنوں، آج کی اس مجلس میں مجھے عظمت صحابہ کے عنوان پر کچھ گفتگو کرنی ہے. صحابی جلیل حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے تمام نیک بندوں کے دلوں کو دیکھا، ان میں سب سے بہترین دل محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا پایا، اور آپ کو نبوت و رسالت کے لیے منتخب کر لیا. پھر لوگوں میں دوسرے لوگوں کے دلوں کو دیکھا، اور ان میں جو سب سے بہتر اور اچھے دل والے تھے، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مصاحبت کے لیے اختیار کر لیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ ساتھی جنہوں نے آپ سے ملاقات کی، آپ کو دیکھا، آپ کے روبرو اسلام قبول کیا، آپ کی مدد کی، آپ کی حمایت کی، آپ کے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے، آپ کی حفاظت و صیانت کے لیے دنیا والوں سے عداوت و دشمنی مول لی، اپنے جان و مال کی قربانی کے لیے آمادہ ہو گئے، وقت کی ضرورت پڑی وقت دیا، مال کی ضرورت پڑی مال دیا، اور جب جان کی ضرورت پڑی میدان کارزار میں اپنے جان کا نذرانہ پیش کر دیا. ان کی ان قربانیوں، ان کے اس اثار کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ان کو ایسی عظمت، ایسی بزرگی، ایسی فضیلت عطا کی
جو کائنات انسانی کے اندر انبیاء کے علاوہ کسی اور کو نصیب نہ ہوا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں وہ مقام دیا، وہ مرتبہ دیا، وہ حیثیت عطا کی جو کسی دوسری امت کو حاصل نہ ہوا. اللہ کے نبی کے وہ ساتھی جنہوں نے حالت ایمان میں آپ سے ملاقات کی اور حالت ایمان میں ہی اس دنیا سے کوچ کر گئے، انہیں صحابی کہتے ہیں. صحابی کی جمع صحابہ ہے، اور صحابی کی مؤنث صحابیہ ہے جس کی جمع صحابیات ہے. جب بات عظمت صحابہ کی جاتی ہے، جب بات صحابہ کی فضیلت اور بزرگی کی جاتی ہے، اگرچہ لفظ صحابہ مذکر استعمال ہوتا ہے، لیکن اس فضیلت کے اندر، اس بزرگی کے اندر، اس مقام کے اندر، اس مرتبے کے اندر، اس حیثیت کے اندر صحابیات بھی شامل ہوا کرتی ہیں. اس لیے کہ عام طور سے شریعت نے جو بھی حکم دیا ہے، جو بھی تعلیم دی ہے، جو بھی بات کہی ہے مذکر کے صیغے کے ساتھ کہی ہے، جو باتیں عورتوں کے ساتھ مخصوص ہیں، خواتین کے ساتھ مخصوص ہیں، ان کے لیے مؤنث کا صیغہ استعمال کیا ہے. لیکن جو کامن باتیں ہیں، جو عام باتیں ہیں، اسے مذکر کے صیغے کے ساتھ استعمال کیا ہے، لیکن اس کے اندر مؤنث بھی شامل ہوتی ہے. ایمان والوں کا تذکرہ ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالی یا ایھا الذین آمنو کہتا ہے، مذکر کا صیغہ استعمال ہوتا ہے، لیکن وہاں خطاب مردوں کے ساتھ ساتھ عورتوں کو بھی ہوتا ہے. اسی طرح کا معاملہ دیگر امور میں بھی ہے. تو جو صحابہ کرام کو فضیلت حاصل ہوئی، وہ فضیلت صحابیات کو بھی حاصل ہے. جو مقام صحابہ کرام کو حاصل ہوا، وہ مقام صحابیات عظام کو بھی حاصل ہے. میرے بھائیو، بزرگو اور دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے نبی کے ساتھیوں کو نبی کے لیے اپنی جان قربان کر دینے کے لیے ہمہ وقت تیار رہنے والوں کو نبی کی حمایت میں، نبی کی مدد میں، نبی کے تعاون کے لیے، نبی کی نصرت کے لیے اپنے سارے اوقات کو صرف کر دینے والوں کو جو بڑی فضیلتیں عطا کی ہیں، جو بزرگیاں عطا کی ہیں، ان میں سب سے اعلیٰ، سب سے بلند، سب سے برتر یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے ایمان کی، ان کے تقویٰ کی سرٹیفکیٹ دی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان سے اپنی رضا اور خوشنودی کا اظہار کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے انہیں جنتی قرار دیا ہے. پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ان صحابہ کو اپنی امت کا بہترین فرد قرار دیا ہے، بلکہ انبیاء کرام کے بعد، انبیاء علیہم الصلات و تسلیم کے بعد روح زمین پر تمام انسانوں میں صحابہ کرام کی ہستیاں سب سے افضل ہے، سب سے بہتر ہے، سب سے برتر ہے. امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیر امتی قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. امت محمدیہ خیر امت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس خیر امت میں بھی سب سے بہتر لوگ، سب سے افضل لوگ، سب سے برتر لوگ وہ لوگ ہیں جو میرے زمانے کے لوگ ہیں. رسول کے زمانے کے لوگ صحابہ کرام ہیں، رسول کے زمانے کے لوگ صحابیات عظام ہیں. اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان صداقت سے انہیں سب سے بہترین انسان قرار دیا. اللہ تبارک و تعالی نے ان کے ایمان کی گارنٹی دی، ان کے ایمان کی فضیلت بیان کی، ان کو ایمان میں صادق قرار دیا، ان کو پکا پختہ کار مومن اللہ تبارک و تعالی نے قرار دیا. جو اسلوب اللہ تبارک و تعالی نے قرآن حکیم کے اندر صحابہ کرام اور صحابیات عظام کے ایمان کو بیان کرتے ہوئے بیان کیا ہے، اختیار کیا ہے، وہ بڑا ہی اسلوب نرالا ہے، بڑا ہی بہتر اسلوب ہے. اللہ تبارک و تعالی نے کئی انداز میں، کئی اسلوب میں ان نفوس قدسیہ کی فضیلت بیان کی ہے، ان کے ایمان کے رسوخ کو بیان کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے کہیں کہا، اولئک کتب فی قلوبہم الایمان وایدہم بروح منہ، کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں پر ایمان اللہ تبارک و تعالی نے ثبت کر دیا ہے، لکھ دیا ہے، ان کے دلوں پر ایمان کو جمع دیا ہے مضبوطی کے ساتھ،
استحکام کے ساتھ ان کے دل پر اللہ تبارک و تعالی نے ایمان کو راسخ کر دیا ہے. وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْهُ, اور اللہ تبارک و تعالی نے ایمان کی راہ میں, یقین کی راہ میں, اعتقاد کی راہ میں, پختہ عقیدگی کی راہ میں اپنے روح سے ان کی مدد فرمائی ہے. یہ صحابہ اکرام کے ایمان کی گارنٹی ہے. ان کا ایمان کوئی معمولی ایمان نہیں تھا, بلکہ اللہ نے کہا کہ کتب فی قلوبہم الایمان, اللہ تبارک و تعالی نے ان کے دل پر ایمان کو ثبت کر دیا تھا, راسخ کر دیا تھا ان کے دل میں ایمان کو. ایک جگہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے تقویٰ کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہ الزمہم کلمت تقویٰ وکانوا حق بہا واہلہا, کہ یہ صحابہ کرام, یہ اصحاب محمد, یہ صحابیات اعظام, یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے لائے ہوئے دین پر جان نچھاور کرنے والے افراد, یہ معمولی نہیں ہیں. ان کا ایمان بھی پختہ ہے, ان کا عقیدہ بھی پختہ ہے, اور تقویٰ کی راہ میں بھی یہ پختہ کار ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے کہا وَالْزَمَهُمْ كَلِمَةَ تَقْوَى وَكَانُوا حَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا, اللہ تبارک و تعالی نے تقویٰ کے کلمات کو ان کے لیے راسخ کر دیا ہے. وکان وحق بہا واہلہا, اور معاملہ یہ ہے کہ اس کلمات تقویٰ کے یہ حقدار بھی ہیں, اس کی اہلیت بھی رکھتے ہیں, ان کے اندر وہ کیپیسٹی ہے, وہ صلاحیت ہے, وہ لیاقت ہے, وہ ایبلٹی ہے جو اس کو نبھا سکے. اللہ تبارک و تعالی نے ایک اور مقام پر ان صحابہ کی فضیلت کو اجاگر کرتے ہوئے کہا والذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا اولئک هم المؤمنون حقا. والذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ, وہ لوگ جو ایمان لائے, ہجرت کی, اللہ کے راستے میں جہاد کیا, والذین آووا ونصروا, اور وہ لوگ جنہوں نے ان کو پناہ دیا اور ان کی مدد کی, اولئک هم المؤمنون حقا, یہ سارے کے سارے پکے مومن ہیں, پختہ کار مومن ہیں, ان کے ایمان میں ذرہ برابر بھی شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ کے اندر صحابہ کرام کے دونوں گروہ, مہاجرین اور انصار کا تذکرہ کیا ہے. مہاجرین ان صحابہ کو کہا جاتا ہے جنہوں نے اپنے ایمان کے خاطر, اپنے دین کی حفاظت کے خاطر اپنے وطن اصلی مکہ کو چھوڑ کر کے ہجرت کی اور مدینہ میں جا بسے. اور انصار ان صحابہ کو کہا جاتا ہے جنہوں نے ان لٹے پٹے مسلمانوں کی مدد اور تعاون کیا, ان کو اپنے گھروں میں بسایا, اپنے کھیتیوں اور باغات میں ان کو حصہ دار بنایا, اپنے کاروبار میں ان کو شریک کار بنایا, ان کو انصار کہا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کے ان دونوں گروہوں کا تذکرہ کیا ہے اور ان کی فضیلت اور ایمان کے اندر ان کے رسوخ کو, ایمانی صداقت اور حقانیت کو اللہ تبارک و تعالی نے بیان کرتے ہوئے کہا کہ اولئک هم المؤمنون حقا, کہ کائنات کے لوگوں سن لو, یہ اصحاب محمد معمولی انسان نہیں ہیں, ان کا ایمان معمولی نہیں ہے, بلکہ یہ غیر معمولی انسان بھی ہیں اور ان کا ایمان بھی غیر معمولی ہے. جن لوگوں کے ایمان کی گارنٹی اللہ تبارک و تعالی دے رہا ہے, جنہیں پختہ کار اللہ تبارک و تعالی ان کے ایمان میں قرار دے رہا ہے, ان کے ایمان میں, ان کے تقویٰ میں ذرہ برابر شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہو سکتی. اللہ تبارک و تعالی نے اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی رضا کی سرٹیفکیٹ دیا, کہا والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار, مہاجرین اور انصار میں سے ایمان میں سبقت کرنے والے لوگ, پہلے پہل ایمان لانے والے لوگ, والذین اتبعوهم بإحسان, اور وہ لوگ بھی جنہوں نے نیکیوں کے ساتھ ان کی پیروی اختیار کی, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, ان سب سے اللہ تبارک و تعالی راضی ہے اور یہ بھی اللہ رب العالمین سے راضی ہے. یہاں پر بھی اللہ تبارک و تعالی نے مہاجرین اور انصار کا نام لے کر کے
ان کا ذکر کر کے سابقین اولین اور ان کے بعد آنے والے سب کو شامل کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اپنی رضا کی رضا کا سرٹیفکیٹ دیا ہے، سند دی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے. بہت سارے لوگ بعد میں ایمان لانے والے صحابہ، خاص طور سے فتح مکہ کے وقت یا اس کے بعد ایمان لانے والے صحابہ کی عظمت اور قدر و قیمت اپنے دل و دماغ میں اس طرح سے نہیں رکھتے جو سابقین اولین کی رکھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی پرزور تردید کی ہے. صحابہ من حیث الصحابہ، سارے کے سارے صحابہ ہمارے اکرام و تعظیم کے مستحق ہیں، تمام کے تمام صحابہ ہماری محبتوں اور عقیدتوں کے مستحق ہیں، چاہے وہ سابقین اولین ہوں یا بعد میں ایمان لانے والے ہوں، غزوہ بدر میں شریک ہونے والے ہوں یا صلح حدیبیہ میں شریک ہونے والے ہوں، فتح مکہ میں شامل ہونے والے ہوں یا فتح مکہ کے بعد ایمان لانے والے ہوں. کوئی بھی صحابی ایسا نہیں ہے جس کو گرایا جائے. صحابہ کے درمیان آپس میں فرق مراتب ہے، آپس میں درجات کا فرق ہے، فضیلت و بزرگی کا فرق ہے، لیکن کوئی بھی صحابی ایسا نہیں ہے جس پر زبان تان دراز کیا جائے، جس کی اہمیت کو گرایا جائے، جس کے مقام کو گرایا جائے، جس کا تذکرہ تحقیری الفاظ میں کیا جائے، بلکہ ہر صحابی سے محبت کرنا، اس کی عظمت اپنے دل و دماغ میں رکھنا، اس سے عقیدت اپنے دل و دماغ میں رکھنا ضروری ہے. میرے بھائیو، صحابہ کرام کا جہاں تک معاملہ ہے، میں نے بتایا وہ معمولی انسان نہیں تھے. ان کے ساتھ ہمارا ایمان اور عقیدے کا وابستگی ہے، ایمان اور عقیدے کی وابستگی ہے. صحابہ کرام کے تعلق سے کوئی بھی موقف اپنانا کوئی معمولی بات نہیں ہے، بلکہ یہ ہمارے ایمان اور عقیدے کے اندر داخل ہے. باضابطہ سلف علماء سلف نے اپنی عقیدہ کی کتابوں میں اس چیز کو جگہ دی ہے، صحابہ کرام کے تعلق سے ہمارا کیا موقف ہونا چاہیے، کیا منہج ہونا چاہیے، کیا رویہ ہونا چاہیے، کیا طرز عمل ہونا چاہیے، اسے تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ صحابی چاہے سابقین اولین میں سے ہوں یا بعد میں ایمان لانے والے ہوں، ہر ایک کی عظمت کا اعتراف کرنا ضروری ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے بغیر کسی استثناء کے سب کے سب سے اپنی رضا کا اظہار کیا ہے. یہاں پر ایک قابل غور نقطہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ رضی اللہ عنہم، کہ اللہ ان سب سے راضی ہو گیا ہے. بات یہاں تک ختم ہو جاتی، بات مکمل تھی، لیکن آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اہم نقطہ بیان کیا اور کہا کہ وہ رسول عنہ، اور یہ صحابہ کرام بھی اللہ رب العالمین سے راضی ہو گئے، اللہ کے فیصلے سے راضی ہو گئے. میرے بھائیوں، غور کرنے کی بات یہ ہے، سمجھنے کی بات یہ ہے کہ کسی مشن کے لیے، کسی مقصد کے لیے خطرات کو مول لینا، مصائب کا سامنا کرنا، جب مصائب اور آلام کے پہاڑ سامنے آ جائیں، ان سے ٹکرانے کی نوبت آ جائے، تو ایسے میں لوگوں کے تین گروہ ہوتے ہیں. ایک گروہ بزدلوں کا ہوتا ہے جو مصائب اور آلام کو دیکھ کر کے اپنے قدم روک لیتا ہے، پیچھے ہٹ جاتا ہے. دوسرا گروہ بہادروں کا ہوتا ہے، شجاعت مندوں کا ہوتا ہے، جو ان خطرات سے کھیلنے کے لیے آمادہ ہو جاتے ہیں، ان خطرات کے میدان میں کود پڑتے ہیں، لیکن وہ خطرات ان کے لیے خطرات ہی ہوتے ہیں، وہ مصائب ان کے لیے مصائب ہی ہوتے ہیں، وہ پریشانیاں ان کے لیے پریشانیاں ہی ہوتی ہیں، مصائب کا سامنا ضرور کرتے ہیں، ان کی ہمت، ان کی جرات، ان کی شجاعت مصیبتوں سے لڑنے پر آمادہ ضرور کرتی ہے، لیکن اسے ایک مصیبت سمجھ کر، پریشانی سمجھ کر اس سے لڑتے ہیں. تیسرا گروہ ان بہادر اور شجاعت مندوں سے بھی اوپر ہوتا ہے، خطرات سے کھیلتا ہے، پریشانیوں کو جھیلتا ہے، علام و مصائب کا
سامنا کرتا ہے لیکن عالم مصائب اس کے محبت کے سامنے، اس کے جذبہ ایمانی کے سامنے، اس کے قوت اور استحکام کے سامنے اس کے لیے خطرات نہیں ہوتے، مصائب نہیں ہوتے، عالم نہیں ہوتے، مصیبتیں نہیں ہوتی، بلکہ وہ اس کے ساتھ ایک لگاؤ پیدا کر لیتا ہے، تعلق پیدا کر لیتا ہے، خطرات سے کھیلنا اس کا پیشن بن جاتا ہے، اسے پیشن سمجھ کر کے وہ اپنا لیتا ہے، اسے مزہ آنے لگتا ہے اس معاملے میں، اس میدان میں۔ صحابہ کرام کا معاملہ دیکھیں، انہوں نے اللہ کے دین کے خاطر، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت کے خاطر، اللہ رب العالمین کے دین کے اشاعت کے خاطر آنے والے مصائب کو جھیلا، آنے والی پریشانیوں کو جھیلا، آنے والی مصیبتوں کو جھیلا، ظلم و ستم کی چکی میں پیسے گئے، مارے گئے، پیٹے گئے، گالیاں دی گئیں، ہر طرح کے ظلم سہے، لیکن انہیں اپنے لیے مصیبت نہیں سمجھا، اللہ کی رضا پر راضی ہوئے، اللہ کے فیصلے پر رضا مندی کا اظہار کیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے اسی نقطے کو واضح کیا اور کہا کہ وہ رضوا عنہ، یہ صحابہ بھی اللہ کے فیصلے سے راضی ہیں، جو مصائب انہیں اسلام کی راہ میں آ رہے ہیں، جن مصیبتوں کا سامنا ہو رہا ہے، جن آلام سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے، بخوشی اسے اسلام کی راہ میں یہ برداشت کر رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، صحابہ کرام کا وہ ایمان جس کا اللہ تبارک و تعالی نے تذکرہ کیا، ایسا مثالی ایمان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے دوسروں کے لیے اسے نمونہ بنا دیا ہے، اور بہترین ایمان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کے ایمان کو آئیڈیل قرار دیا ہے۔ کہا کہ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، کہ اگر دوسرے لوگ بھی اسی طرح ایمان لائے جیسے تم لوگ ایمان لائے ہو۔ اللہ کے نبی کے صحابہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ دوسرے لوگ بھی تمہاری طرح ایمان لائے، فقد اهتدوا، تو یقیناً ہدایت یاب ہوں گے۔ یعنی صحابہ کرام کا ایمان مثالی ایمان ہے، ایمان کے اندر صحابہ کرام اپنے جذبے کے ساتھ ایک آئیڈیل ہیں، ایک نمونہ ہیں، ایک مثال ہیں۔ آدمی کا ایمان صحابہ جیسا ہی ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس ایمان کی تعریف کی، اس ایمان کی توصیف کی۔ صحابہ کی عظمت یہ ہے کہ دنیا اور کائنات کا کوئی بھی انسان، چاہے جتنا بھی نیک کیوں نہ ہو، جتنا بھی پرہیزگار کیوں نہ ہو، جتنا بھی متقی کیوں نہ ہو، چاہے جتنا بھی اعمال صالحہ کا ذخیرہ اس کے پاس کیوں نہ ہو، چاہے ایمان علم کی چوٹی پر کیوں نہ فائز ہو، علم کے اندر مرد میدان کیوں نہ ہو، صحابہ کرام کی عظمت کو، صحابہ کرام کے مقام کو پہنچ نہیں سکتا۔ برابری کرنا تو دور کی بات ہے، اس کے دسویں حصے تک بھی نہیں جا سکتا، بلکہ سوویں حصے تک بھی نہیں پہنچ سکتا۔ سوویں حصہ تو بہت ہوا، ہزارویں حصے تک بھی نہیں پہنچ سکتا ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر اس کا اظہار کرتے ہوئے کہا، لا تسبوا اصحابی، کہ لوگو میرے صحابہ کو برا بھلا نہ کہو، لوگو میرے صحابہ کے خلاف زبان تان دراز نہ کرو۔ کیوں؟ کہا لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد عهدهم ولا نصیفہ، کہ اگر تم میں سے کوئی بھی شخص احد پہاڑ کے برابر بھی اگر سونا خرچ کرے، تو میرے صحابہ نے اگر ایک مد اناج خرچ کیا ہو یا آدھا مد اناج خرچ کیا ہو، اس کی برابری بھی نہیں کر سکتا۔ یہ صحابہ کرام کی عظمت ہے، صحابہ کرام کی عظمت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے انہیں امن کا باعث قرار دیا، سلامتی کا ذریعہ قرار دیا۔ مسلم شریف کی روایت ہے، امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، النجوم امانۃ للسماء فاذا ذابت النجوم اتى السماء بما توعد، کہ ستارے آسمان کے لیے امن کا سبب ہیں، جب ستارے ختم ہو جائیں گے آسمان پر وہ وقت آ جائے گا جس کا وعدہ کیا گیا ہے، جب قیامت آئے گی ستارے جھڑ جائیں گے، وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتثرت،
اور آسمان کی حالت کیا ہوگی؟ اذا السماء انفطرت، آسمان پھٹ جائیں گے، ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے. آئے کہا وانا امنت لاصحابی فاذا ذهبت اتى اصحابی بما يوعدون، میں اپنے صحابہ کے لیے امن کا سلامتی کا باعث ہوں، میں چلا جاؤں گا تو میرے صحابہ پر وہ چیزیں طاری ہو جائیں گی جس کا وعدہ کیا گیا ہے. وہ اصحابی امنت لامتی فاذا ذهب اصحابی اتى امتی بما يوعدون، اور جب میرے صحابہ چلے جائیں گے، میرے صحابہ میری امت کے لیے امن کا باعث ہیں، سلامتی کا باعث ہیں، جب وہ چلے جائیں گے تو میری امت پر وہ چیزیں طاری ہو جائیں گی جن کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے، صحابہ کرام مامون تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، صحابہ کرام کو بعض مصائب اور مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. صحابہ کرام موجود ہیں، امت مامون ہیں، صحابہ کرام کا وجود جیسے جیسے ختم ہوتا چلا جاتا ہے، صحابہ کرام کا آخری دور آتا ہے، امت کے اندر فتنے فساد کی آبیاری شروع ہو جاتی ہے، بدعقیدیوں کا دور شروع ہو جاتا ہے، بدعت و خرافات رواج پانے لگتے ہیں، دھیرے دھیرے امت خرابیوں فساد اور بگاڑ کا شکار ہوتی چلی جاتی ہے. اس حدیث پر غور کریں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو امت سے وہی نسبت دی ہے جو اپنی نسبت صحابہ کرام کے ساتھ اور ستاروں کی نسبت آسمان کے ساتھ بیان کی ہے. اس لیے صحابہ کرام سے محبت کرنا، صحابہ کرام کی تعظیم کرنا، صحابہ کرام کا دفاع کرنا، صحابہ کرام سے عقیدت رکھنا، صحابہ کرام کے خلاف زبان استعمال نہ کرنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے. میرے بھائیوں، دو بنیادوں پر ہمیں صحابہ کرام سے عقیدت اور محبت ہونی چاہیے. ایک تو اس لیے کہ وہ ہمارے نبی کے پیارے ساتھی ہیں. نبی سے محبت کا تقاضا ہے کہ نبی پر اپنی جان چھڑکنے والوں، نبی کے پرواروں سے بھی محبت کی جائے. اور دوسرا یہ کہ صحابہ کرام ہمارے محسن ہیں، صحابہ کرام کا ہمارے اوپر احسان ہے کہ انہوں نے اللہ کے پیغام کو سنا، انہوں نے نبی کی تعلیمات کو سنا، اور اس پیغام کو، اس تعلیمات کو پوری صداقت کے ساتھ، پوری دیانت کے ساتھ، پوری امانت کے ساتھ، پوری سچائی کے ساتھ آنے والے لوگوں تک پہنچایا، جو سلسلہ بسلسلہ ہم تک پہنچا ہے. صحابہ کرام ہمارے محسن بھی ہیں، ان کے ذریعہ ہم تک دین پہنچا ہے، ہمارے دین کے بنیادی راوی بھی ہیں. اس لیے صحابہ کی حقانیت، صحابہ کی صداقت، صحابہ کی عدالت کا اعتقاد رکھنا بھی ضروری ہے. صحابہ کرام کے خلاف زبان تان دراز کرنا، مشاجرات صحابہ کا تذکرہ کر کے کسی بھی صحابی کو ہدف تنقید بنانا، تحقیق کے نام پر، ریسرچ کے نام پر، بلاغ تبصرے کے نام پر صحابہ کرام کی طرف انگلیاں اٹھانا اہل ایمان کا شیوا نہیں ہے. اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کو لعنتی قرار دیا جو صحابہ کو برا بھلا کہیں. آپ نے فرمایا من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین، کہ جو شخص بھی میرے صحابہ کو برا بھلا کہے، جو شخص بھی میرے صحابہ کے خلاف زبان تان دراز کرے، جو شخص بھی میرے صحابہ کی طرف انگلیاں اٹھائے، فعلیہ لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین، اس پر اللہ کی لعنت ہو، اللہ کے فرشتوں کی لعنت ہو اور تمام لوگوں کی لعنت ہو. صحابہ کا معاملہ کوئی معمولی معاملہ نہیں ہے، صحابہ کی شخصیت کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے، صحابہ کی حیثیت
کوئی معمولی حیثیت نہیں ہے بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں غیر معمولی قدر و منزلت عطا کیا ہے، غیر معمولی فضیلت عطا کی ہے، اس فضیلت کا اقرار کرنا، اعتراف کرنا اور ان کی عظمت و بزرگی کو اپنے دل و دماغ میں بسانا ہمارے لیے ضروری ہے، منہج صحابہ کو اپنانا ہمارے لیے ضروری ہے، صحابہ کے تعلق سے اپنے دلوں کو صاف رکھنا ہمارے لیے ضروری ہے، صحابہ کے تعلق سے اپنی زبان کو پاک رکھنا ہمارے لیے ضروری ہے۔ صحابہ کرام کے درمیان اختلافات ہوئے، صحابہ کرام کے درمیان ناچاکیاں ہوئیں، وہ باتیں گزر گئیں، ان کا تذکرہ نہ کیا جائے، ان پر تبصرہ نہ کیا جائے، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ اور اگر کبھی ایسی ضرورت آئے بھی تو ایسے اسلوب میں، ایسے انداز میں کیا جائے کہ کہیں سے بھی صحابہ کی تحقیر اور توہین کا پہلو نہ نکلے۔ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کے صحابہ کو یہ عظمت دی، نبی کے صحابہ کو یہ فضیلت دی، یہ بزرگی دی۔ بہت سارے لوگ صحابہ کی بعض غلطیوں کو، بعض گناہوں کو ذکر کرتے ہیں اور ان کو ہدف طعن بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، آپ کو بتاتا چلوں، صحابہ کرام معصوم نہیں تھے، ان سے گناہوں کا ارتکاب بھی ہوا، لیکن ان کی عظمت یہ ہے کہ گناہوں کے ارتکاب کے بعد گناہوں نے ان کو بے قرار کر دیا، اور جب تک اس گناہ کا ازالہ نہ ہو گیا انہیں قرار نہیں آیا۔ آپ دیکھیں گے کسی صحابی نے شراب بھی پی لی، کسی صحابی سے زنا بھی ہو گیا، حضرت معاذ بن مالک الاسلمی رضی اللہ عنہ زنا کا ارتکاب کر لیتے ہیں، لیکن اس وقت تک ان کو چین نہیں آتا ہے جب تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حد زنا کے طور پر ان کو رجم نہیں کر دیتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں رجم کیا، اور رجم کے بعد ان کی فضیلت بیان کرتے ہوئے اللہ کے رسول نے کہا کہ لقد تاب توبۃ لو قسمت علی امتی لوسعت، کہ اس شخص نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر پورے ایک گروہ پر، پوری ایک جماعت پر اس کے توبہ کو تقسیم کر دیا جائے تو سب کے لیے توبہ کافی ہو جائے۔ یہ صحابہ کی عظمت ہے، غلطیاں ہوئی ہیں ان سے، گناہ ہوئے ہیں، لیکن اللہ نے ان کی غلطیوں کو، گناہوں کو معاف کر دیا، انہیں توبہ کی توفیق دی، اور توبہ کر کے انہوں نے اس دنیا کے اندر بھی اپنے آپ کو غلطیوں سے، گناہوں سے پاک صاف کر لیا۔ اس لیے ان کے تعلق سے اپنے دل کو بھی پاک رکھا جائے، اپنے دماغ کو بھی صاف رکھا جائے، اور اپنی زبان کی بھی حفاظت کی جائے، اپنے زبان کو بھی کنٹرول میں رکھا جائے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے دلوں میں صحابہ کرام کی عظمت، صحابہ کرام کی محبت اور صحابہ کرام سے عقیدت کو مضبوط کر دے، مستحکم کر دے، اور صحابہ کرام کی خدمات اور ان کی فضیلت و بزرگی کا تذکرہ کرنے کی اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق بخشے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔